अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड। आज 27 दिसंबर बरोज हफ्ता। एक तो जी आज मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की 18वीं बरसी मनाई जा रही है। दूसरी तरफ सुहेल अफरीदी का लाहौर का दौरा दूसरा दिन है। कल पूरा दिन जो पंजाब हुकूमत ने उनके साथ सलूक किया, जो बदतमीजी हुई, जो बेशर्मी हुई, हमने आपके सामने रिपोर्ट की। उसके बावजूद सुहेल अफरीदी ही पूरा दिन छाए रहे। आधी रात तक, रात 2 बजे तक सुहेल अफरीदी लाहौर की सड़कों पर थे। आज सुहेल अफरीदी के साथ क्या हुआ, क्या उनकी मसरूफियात रही और पंजाब हुकूमत की जानब से उनके साथ किया क्या गया, एक तो उस पर बात करनी है ना। यानी सलूक ऐसा हुआ, इंसानी हकूक के अदारे बोल रहे हैं। और तो छोड़ देना कोई सियासतदान कमेंट करे, कोई सहाफी कहे कि अच्छा हुआ या बुरा हुआ। इंसानी हकूक के अदारे बोल पड़े हैं कि सुहेल अफरीदी के साथ अच्छा सलूक नहीं हुआ। इस पर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है कि इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपना फीडबैक जरूर दिया करें। देखिए, वो रात को पंजाब असेंबली गए, उसके बाद लिबर्टी, और हमने आपको रिपोर्ट किया था कि लिबर्टी में गिरफ्तारियां भी हुई, पुलिस भी थी, रास्ते बंद थे, उसके बावजूद लोग निकल आए। लोग कहां रुकते हैं। इमरान खान की बहनें भी आ गई, अलीमा खान, उज़मा खान, वो सब आ गए और एक माहौल बन गया। यानी वो जो खौफ था ना लाहौरियों के अंदर कि शायद क्या होगा, शायद दोबारा लिबर्टी की रौनकें बहाल होंगी, नहीं होंगी, पीटीआई का वर्कर सर उठा सकेगा, नहीं उठा सकेगा। सुहेल अफरीदी उस खौफ को तोड़ने में कामयाब हो गए हैं। उनके साथ जो भी सलूक हुआ, जिस तरह के भी सवाल पूछे गए या जिस तरह का भी सलूक इवन सरकारी सतह पर उनके साथ रखा गया, तो सब के बावजूद एक बड़ी कामयाबी, एक बहुत बड़ा इवेंट क्रिएट कर दिया सुहेल अफरीदी ने। और खौफ जो था ना, वो खौफ भी खत्म कर दिया कि पंजाब के अंदर जाया नहीं जा सकता। इवन आज क्या उन्होंने किया, मैं जरा जल्दी से आपको बता दूं, और फिर जो सुहेल अफरीदी गुस्से में थे, जिन्होंने बात की है, वो भी आपके सामने और दीगर चीजें भी आपके सामने रखनी है। एक तो वज़ीर आला सुहेल अफरीदी जो है वो एजाज चौधरी के घर गए हैं। वहां उनकी एहलिया, उनकी बेटी और उनके बेटे के साथ उन्होंने मुलाकात की है। उसके बाद सुहेल अफरीदी जनाब डॉक्टर यास्मीन राशिद उनके घर पहुंचे हैं और उनके शोहर राशिद नबी मलिक, उनके साथ उन्होंने बात की, अखराज तहसीन पेश किया, और जो उनकी वहां पे मीडिया से जाहिर है गुफ्तगू भी हुई, वो आप सुन सकते हैं किसी भी जगह पे। और उससे पहले सुहेल अफरीदी शाह महमूद कुरैशी उनकी रहायशगाह गए और वहां पे वो शायर बानो कुरैशी के साथ, जैन कुरैशी के साथ उन्होंने मुलाकात की और उन्होंने कहा कि सबसे पहले ये मेरा पाकिस्तान है और पूरा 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 मुल्क है। मैं जहां भी जाना चाहूं, मैं और जिससे भी मिलना चाहूं और जहां भी घूमना चाहूं, मुझे किसी को जवाब देने की जरूरत नहीं। मेरा मुल्क है कि मैं केपी में घूम सकता हूं, पंजाब में नहीं, सिंध में घूम सकता हूं, बलोचिस्तान में नहीं। उन्हें कैसा नहीं है। और उनका 3 रोजा दौरा लाहौर का मकसद पार्टी रहनुमाओं, तंजीमी दोस्तों और कारकुनान से मुलाकातें करना था। यानी कल उनका पहला दिन, आज दूसरा, तो गालबन आज पूरा वो दिन गुजारेंगे। पहले तो इतला थी कि सुहेल अफरीदी का 2 रोजा दौरा है, तो आप उन्होंने बताया कि 3 रोजा दौरा है, तो हो सकता है आज पूरा दिन। और कोट लखपत जेल में असीर पीटीआई रहनुमाओं से मुलाकात की हुकूमत की जानिब से बाकायदा लेटर दिया गया, मगर ना तो इस पर कोई जवाब दिया गया और ना ही मुलाकात की इजाजत दी गई। मैं यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, महमूद रशीद, शाह महमूद कुरैशी, सनम जावेद, फलक जावेद और दीगर असीर क़यादत और कारकुनान से मुलाकात करना चाहता था, लेकिन बदकिस्मती से इजाजत नहीं दी गई। हालांकि कल जो अलामिया आया था ना पंजाब हुकूमत का कि वो कोट लखपत जेल जाएंगे, ये है वो है, सिक्योरिटी के इंतजाम, लेकिन आज सुहेल अफरीदी को कोट लखपत जेल जाने की भी इजाजत नहीं दी गई। बहरहाल जो रात को तस्वीरें आती रही और इवन सुबह तक, यानी क्या मनाजर थे। हर तरफ सुहेल अफरीदी, लोग, गिरफ्तारियां, पुलिस। बहरहाल एक बड़ा ये दौरा था और कामयाब दौरा था। और ये एक जो है वो, अच्छा इसके अलावा आप खबर सुन लें। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी कैंट लाहौर में उमर सरफराज चीमा के घर जाना चाहते थे, लेकिन कैंट के फौजी अफसरान ने वज़ीर आला को कैंट में दाखिले की इजाजत देने से इनकार कर दिया है। अब ये खबर सुन, यानी बाकी वो 3 घरों में जा चुके हैं अब तक,
عمر سرفراز چیمہ کا گھر کینٹ میں ہے اور فوجی افسران کیونکہ کینٹ کی ڈیوٹی سیکیورٹی ان کی ہوتی ہے. اب یہ دیکھیں نفرتیں کہاں جائیں گی. فوجی افسران کہہ لیں یا فوجی وہ جہاں وہ جو اہلکار ہوتی ہے, انہوں نے سہیل افریدی کو کینٹ پاکستان کا حصہ ہے, وہاں پہ سویلین رہتے ہیں بڑی تعداد میں, لاہور, اجازت نہیں دی گئی. اس کے بعد بندہ کیا کہہ سکتا ہے؟ ہمارا کام ہے رپورٹ کرنا. فیصلہ تو آپ نے خود کرنا ہے کہ یعنی دیکھیں ملک ہے نا, سب کا ملک ہے, چھوڑ دینا پنجاب حکومت کیا کر رہی ہے, لیکن اب اس سارے معاملے میں فوج اپنے آپ کو کیوں متنازع بنا رہی ہے. اور دیکھیے سہیل افریدی کا آج ایک بیان آیا, کہتے ہیں ان کا جو کل رویہ تھا میں کبھی بھول نہیں سکوں گا, وہ میرے ذہن میں نقش ہو گیا ہے. میں ان کو دعوت دیتا ہوں یہ خیبر پختونخوا آئیں, اس منصب کی جو عزت ہے, جو تقریب ہے, وہ میں ان کو بتاؤں گا کہ کیسے ہوتی ہے. کہ میرے ساتھ جو سلوک ہوا ہے نا لاہور میں بھول نہیں سکوں گا جو میرے ساتھ ہوا. لیکن یہ لوگ لاہور آئے, یہ لوگ پشاور آئے, کے پی آئے, تو میں ان کو عزت اور احترام, یعنی میں ان جیسا نہیں بنوں گا. اور پھر مینا آفریدی نے بات کی, کیونکہ رات سے مینا آفریدی کا ایک بیان اس کو بڑا وہ ظاہر تنقید ہو رہی ہے, یعنی جو ادھر سے ہو رہا ہے اس پر کوئی تنقید نہیں. آج وہ آئے نا, صحافیوں کی تصویریں بھی میرے سامنے, وہ صحافی نہیں تھے, نون لیگ کے سوشل میڈیا سیل کے لوگ بھیجے گئے تھے, جاؤ آپ لوگ جا کے سہیل افریدی سے سوالات کرو, گندے گندے سوال کرو, کیونکہ وہ تصاویر آ گئی, وہ سارا ڈیٹا آ گیا. اچھا, مینا خان کہتے ہیں پنجاب کے لوگ مہمان نواز اور تہذیب یافتہ ہیں, لاہور ہمیشہ زندہ دل رہا ہے. بانی پی ٹی آئی کی ہر کال پر لبیک کہا, پنجاب کی عوام نے بانی پی ٹی آئی کو ہمیشہ محبت دی. کل اسمبلی میں جو ہوا وہ صحافت نہیں ٹاؤٹ کلچر تھا, یہ سب پے رول پر تھے, دیے گئے ٹاسک پر عمل کیا گیا, یہ پنجاب کے حکمرانوں کا پرانا وتیرہ ہے. اچھا آپ ذرا انسانی حقوق والی بات سن لیں. عظما بخاری کا ایک بیان آیا کہ سہیل افریدی کو لاہور آمد پر خوش آمدید, بتیاں دیکھیں, روٹی کھائیں, تصویریں بنوائیں, منشیات لانے کی اجازت نہیں ہوگی. اس پر ہیومن رائٹس کونسل آف پاکستان کا رد عمل ہے, انسانی حقوق کی تنظیم ہے. ہیومن رائٹس کونسل آف پاکستان خیبر پختونخوا لاہور میں دیے گئے محترمہ عظما بخاری کے اس بیان کی شدید مذمت کرتی ہے, جس میں انہوں نے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ جناب سہیل افریدی کی لاہور آمد پر غیر مناسب, تضحیک آمیز اور تعصب پر مبنی جملے کہے. ایسے ریمارکس نہ صرف ایک منتخب عوامی نمائندے کی توہین ہیں بلکہ پورے خیبر پختونخوا اور بالخصوص قبائلی عوام کے وقار کے منافی ہیں. منشیات جیسے سنگین الزام کا سیاسی مذاق میں استعمال بدترین رویہ ہے, جو قومی یکجہتی, جمہوری اقدار اور بین الصوبائی احترام کے اصولوں کی خلاف ورزی ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ محترمہ عظما بخاری فوری طور پر اپنے بیان پر قوم سے معذرت کریں. قومی قیادت کو چاہیے کہ وہ ایسے بیانات کا سخت نوٹس لے تاکہ مستقبل میں اس قسم کی غیر شائستہ زبان کو روکا جا سکے. آپ بتائیں, کوئی صحافی تنقید نہیں کر رہا, کوئی سیاستدان نہیں, انسانی حقوق کی تنظیموں کو آگے کہنا پڑ گیا کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیا تماشا لگا ہوا ہے. بہرحال یہ تماشا اب کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے, کوئی نئی بات بھی نہیں ہے, کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے جس پر کہا جائے کہ جی یہ کوئی نئی انہونی ہو گئی ہے. محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی برسی ہے, نون لیگ نے بھی اپنا وفد بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے, اور وہ جو ایک لڑائی چل رہی ہے آج کل سو کالڈ مریم نواز ورسز جسٹس عالیہ نیلم, تو کیونکہ وہ ایون نون لیگ کے وکلا نے کہا کہ مریم نواز کو معافی مانگنی چاہیے, اب اس نون لیگی وکلا جنہوں نے بڑا سسٹم کو سرو کیا ہے, ان کو نون لیگی جو ٹرول ہیں وہ ٹرول کر رہے ہیں اور ان کو بھوند رہے ہیں. احسن چٹھا ہے ایک بڑا وہ بدتمیز, انتہائی گھٹیا گلیز کردار سوشل میڈیا پر, کہتے ہیں تمہاری 2 ٹکے کی اوقات نہیں, شکل سے ایسے لگتا ہے کہ جیسے لیلے بیچنے والا ہو, یعنی بکریاں بیچنے والا. احسن بھون کو کہا, احسن بھون تم مریم نواز سے کہتے ہو کہ وہ عالیہ نیلم سے معافی مانگے, تمہاری اوقات کیا ہے. اچھا پھر ایک اور خبر سن لیں, چھوڑ دیں. پی ٹی آئی کے کارکن ریاست مخالف نعرے بازی کر رہے تھے, سڑک بلاک کی 25 جو کارکنوں پر مقدمہ درج کر لیا گیا. یہ جو رات کو جو کچھ ہوا نا,
جبکہ آج سہیل وڑائی صاحب کا ایک کالم ہے، نواز شریف اصل سوچ اور وقتی مسئلہ، کہ نواز شریف اصل سے کچھ اور ہے. نواز شریف اندر سے بڑا انقلابی ہے، نواز شریف اندر سے بڑا معصوم پاکستان کا ترقی دیکھنے والا اور بھارت سے دوستی کرنے والا ہے، اندر سے وہ بڑا انقلابی ہے، پر لیکن باہر سے ابھی ذرا سا وہ مصلحت کا شکار ہوا ہے. اسے منافقت کہتے ہیں، مصلحت نہیں کہتے. تو یہ آج انہوں نے لکھ دیا. نواز شریف بڑا اچھا ہے. اور دوسری طرف بہرحال انصار عباس صاحب کی ایک خبر ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے ایک اور منیر فاروق، اب کیا وہ عمران خان سے نیا مطالبہ کر رہے ہیں؟ یہ ابھی اس پر ڈسکشن کی تو وی لوگ لمبا ہو جائے گا. بہرحال کل رات کو بھی لاہوری نکلے، آج بھی نکلے، علیمہ خان بھی نکلی، چاہے بدتمیزی ہو، چاہے پرچے ہوں، چاہے گرفتاریاں ہوں، ایک بات تو رجسٹرڈ ہو گئی ہے کہ سہیل افریدی نے پنجاب میں قدم رکھ کے ایک نیا جو تھا جذبہ اس کو جگا دیا ہے. پاکستان زندہ باد.